الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. ناظرین خیر مقدم ہے آپ کا. خوشگوار زندگی کے اصول. آج کے ایپیسوڈ میں ہم آپ کو خوشگوار زندگی گزارنے کے اصولوں میں سے ایک نئے اصول سے آشنا کرائیں گے, اور وہ ہے کہ آپ اپنی زندگی میں خود کوشش کریں خوشگوار تبدیلی لانے کی. دیکھیں, جب تک آپ خود تیار نہ ہوں اپنی زندگی کو بدلنے کے لیے, زندگی کی گاڑی کو بہتر انداز میں آگے لے جانے کے لیے, تب تک کوئی آپ کی زندگی کو بدل نہیں سکتا. رہی بات قسمت کی, تو قسمت کو اپنی ناکامیوں کے لیے ذمہ دار مت کہیے. قسمت کے بارے میں کوئی نہیں جانتا کس کی قسمت میں کیا لکھا ہے, یہ تو ہمیں بعد میں چل کے پتہ چلتا ہے. جب ہمارے سامنے نتیجہ آتا ہے تب ہم اندازہ لگا پاتے ہیں کہ ہماری قسمت میں یہ تھا, اس سے پہلے تو ہم نہیں جانتے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کو خوشگوار بنانے کے لیے جد و جہد, کوشش و محنت بھرپور انداز میں کرنے کی کوشش کریں, اور ہر اس چیز کو زندگی میں تبدیلی کے لیے استعمال کریں جو ہمارے دسترس میں ہے. اس کے لیے کبھی آپ قسمت کو دوشی مان کر سستی, کاہلی, بزدلی, کائرتا اور نکمے پن کو اگر آپ بڑھاوا دیں گے, قسمت کا نام لے کر ان تمام چیزوں کو آپ اختیار کریں گے, تو دنیا کا بڑے سے بڑا فلاسفر بھی آپ کی زندگی میں تبدیلی نہیں لا سکتا. سستی کو چھوڑ دیں, کاہلی کو تیاغ دیں, کائرتا کو جواب دے دیں, بزدلی کو لات ماریں, ہمت, حوصلہ, جواں مردی اور کچھ کرنے کا جذبہ لے کر کھڑے ہو جائیں. ہو سکتا ہے پہلی بار آپ کامیاب نہ ہو, دوسری بار کوشش کیجیے. دوسری بار بھی آپ کامیاب نہیں ہوئے, تیسری بار کوشش کیجیے. تیسری بار بھی کامیاب نہیں ہوئے, چوتھی بار کوشش کیجیے. کوشش کرتے رہنے والا ناکام نہیں ہوتا, بلکہ کامیابی اسی کے قدم چومتی ہے جو ہار نہیں مانتا. اور جو ہار مان جاتا ہے وہ آج نہیں تو کل, کل نہیں تو پرسوں زندگی کی دوڑ میں پچھڑ جاتا ہے, کبھی ترقی نہیں کر پاتا, ناکامیوں میں زندگی گزارتا ہے, حسرتوں اور ندامتوں کے ساتھ صبح و شام کرتا ہے, اس دنیا میں مایوسیاں بانٹتا ہے, افسردگیاں پھیلاتا ہے, دکھ اور درد تقسیم کرتا ہے. مایوسی اس کے دروازے پر ہر وقت پہرا دیتی رہتی ہے. اس آدمی کا سماج میں بنے رہنا اور اسی حال میں رہنا کچھ اور لوگوں کو بھی مایوس کر دیتا ہے. ہمارے سماج کی ذمہ داری ہے اگر کسی ایسے آدمی کو دیکھیں جو زندگی کی گاڑی کو آگے لے جانے سے معذور ہو گیا ہے, اس کو حوصلہ دیں, ہمت دیں, آگے بڑھنے کے لیے کہیں. آپ دیکھیں گے کہ بہت جلد وہ اپنے پیروں پر کھڑا ہو گیا اور دنیا کی اس دوڑ میں, زندگی کی اس گاڑی کو آگے لے جانے میں یقیناً کامیاب ہو گیا. میں آپ کو ایک واقعہ دربار رسالت کا سنا کر اپنی اس بات کو مضبوط کرنا چاہتا ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس لگی ہوئی ہے, بڑے بڑے اجلۂ صحابہ کرام تشریف رکھتے ہیں, باتیں ہو رہی ہیں دین کی بھی دنیا کی بھی. اتنے میں ایک ہٹا کٹا نوجوان, کپڑے اس کے بوسیدہ ہیں, ہاتھ میں پیالہ ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے لوگوں سے اپنی توجہ ہٹا کر ساری توجہ اس نوجوان پر مرکوز کر دی, اپنے پاس بلایا. نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے ملاحظہ فرمایا, نوجوان
صحت و تندرستی کی نعمت سے مالا مال ہے، کپڑے پھٹے ہوئے ہیں، زندگی سے مایوس ہو چکا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا ہے، آپ کبھی کسی سائل کے سوال کو رد نہیں کرتے، خالی ہاتھ نہیں لوٹاتے، اپنے پاس بلایا، تمہارے پاس کچھ ہے؟ کہنے لگا اللہ کے رسول، میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، نہ مال نہ متاع، نہ درہم نہ دینار، کچھ بھی نہیں۔ کچھ تو ہوگا، یہ پیالہ ہے میرا، اور یہ پیالہ بھی ثابت نہیں ہے۔ کوئی بات نہیں، یہ پیالہ مجھے دے دو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اب اپنی توجہ اس نوجوان سے ہٹا کر مجلس پر ڈالی، کون ہے جو اس پیالے کو خریدے گا؟ پیالہ کوئی ایسا نہیں ہے جو نایاب ہو، اچھا ہو، بہتر ہو، کسی اور ملک کا ہو کہ بڑی قیمت میں بکے۔ پھر پیالہ بھی ٹوٹا ہوا، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیچ رہے ہیں، بولی لگا رہے ہیں۔ ایک صحابی نے کہا، اللہ کے رسول، میں اتنے کا لے سکتا ہوں، کوئی اور اس سے زیادہ دام دے سکتا ہے؟ ایک اور صحابی نے، اللہ کے رسول، میں اتنے دے سکتا، کوئی اور؟ آخر ایک صحابی کے نام پر بولی ختم کر دی گئی، پیالہ دے دیا، پیسے لے لیا۔ اسی نوجوان کو پیسے دے کر بازار بھیجا، جاؤ ایک کلہاڑی لے کر آؤ۔ ایک لوہار کی دکان سے کلہاڑی لے کر آیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لا کر پیش کر دی۔ آپ نے اپنے دست مبارک سے اس میں بینٹ لگایا، دیکھا اس کو، اور پھر اس نوجوان کو دیا، یہ لو، جنگل جاؤ، لکڑی کاٹ کر لاؤ، مدینے کے بازار میں رکھ کر لکڑیاں بیچنا، اور چند دنوں کے بعد مجھ سے آ کر ملنا۔ ٹھیک ہے اللہ کے رسول، چلا گیا۔ ایک دن، دو دن، تین دن گزر گئے، نوجوان کہیں نظر نہیں آیا۔ چند دنوں کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ کی مجلس میں حاضر ہوتا ہے، چہرے پر بشاشت ہے۔ اس دن قنوطیت اور یاس تھی، نا امیدی اور مایوسی، آج چہرے پر بشاشت ہے، خوشروئی ہے، چہرہ دمک رہا ہے۔ آپ کی مجلس میں حاضر ہوا، سلام کیا، رسول اکرم نے اس کا حال پوچھا، کیسے ہو؟ کہا، اللہ کے رسول، بہت اچھا ہو، میرے پاس کچھ پیسے بھی ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نوجوان کی زندگی کے محور کو، زندگی کی گاڑی کو آگے لے جانے کے طریقے کو بدلا تھا۔ صرف واعظ نہیں سنایا تھا، تقریر نہیں کی تھی، لان تان نہیں کیا تھا، اس کا خاندان اور قبیلہ پوچھ کر اسے شرمندہ نہیں کیا تھا، اسے زندگی کو خوشگوار کرنے کا ایک حوصلہ دیا، ایک راہ دکھائی، ایک اصول بتلایا۔ اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو کچھ دے دیتے، اس کے پیالے میں ڈال دیتے، ہو سکتا تھا ساری زندگی وہ یوں ہی مایوسی کی زندگی گزار کر سماج کے اوپر بوجھ بنا رہے، مانگ مانگ کر گزارا کرتا۔ لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو حوصلہ دیا، اللہ نے تمہیں جوانی دی ہے، تندرستی دی ہے، اور تم اپنے آپ کو بے حوصلہ اور بے قیمت سمجھ رہے ہو؟ آپ کوئی اور کام بھی سکھا سکتے تھے، کسی اور کام کی تلقین بھی کر سکتے تھے، لیکن صحت و تندرستی کو دیکھ کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کو اس کا پیالہ بیچ کر کلہڑی لانے کا حکم دیا، اور اس طرح اس کی زندگی میں ایک بہتر تبدیلی کے آثار اور بہتر تبدیلی کے لیے اسباب مہیا فرما دیے۔ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ کر سائل ہوا تھا، مانگ رہا تھا، اور آپ نے اس کو ایک نیا راستہ دکھا کر اس کی زندگی کو یکسر بدل دیا۔ ذرا سا غور کریں گے ہم، اگر یہ نوجوان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پیشکش کو ٹھکرا دیتا اور یوں کہتا، میں بھی جانتا ہوں لیکن آپ کو دینا ہے کچھ تو دیجئے، نہیں تو کوئی بات نہیں ہے، تو کیا اس کی زندگی خوشگوار بن سکتی تھی؟ نہیں بنتی۔ اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اگر ہماری زندگی میں کوئی آدمی
خوشگوار تبدیلی کی بات کرتا ہے تو ہمیں اس کا شکریہ ادا کر کے اس کی بات پر غور کرنا چاہیے. اکثر ہم دیکھتے ہیں ہمارے سماج کا یہ حال ہے، اکثر لوگ شکوے اور شکایتیں کرتے ہوئے ملتے ہیں. مہنگائی بہت بڑھ گئی، اخراجات پورے نہیں ہوتے، فلاں بیمار ہے اور فلاں کیسا ہو گیا، کیا کروں، بہت پریشان ہوں، جی چاہتا ہے مر جاؤں، یہ ہو جائے اور وہ ہو جائے. ایسے میں سارے لوگ نہیں، کچھ لوگ آپ کو حوصلہ دینا چاہتے ہیں، نئی راہ دکھانا چاہتے ہیں، کچھ مشورے دیتے ہیں. لیکن اکثر ہم ٹینشن میں، پریشانی میں اس قدر گھرے ہوئے ہوتے ہیں کہ ہم ان کی پیار بھری اور خوشگوار زندگی کی طرف لانے والی باتوں پر قطعاً غور نہیں کرتے، بلکہ ان سے بدگمان ہو جاتے ہیں اور ان سے کہتے ہیں کہ میاں کامیاب زندگی گزار رہے ہو، ماں باپ سے پیسہ مل گیا ہے، اچھی تجارت ہے، تمہارے پاس فیکٹری ہے، کارخانہ ہے، اس لیے ایسی ایسی باتیں کر رہے ہو، ہماری طرح دکھ اور تکلیف میں گزارتے تو پتہ چلتا. غلط سوچ رہے ہیں، اس کے خلوص کو آپ بہت غلط پیمانے سے ناپ رہے ہیں، اس کو غلط نہ سمجھے. اور اگر وہ سخت سست بھی کہہ دیتا ہے ایک آدھ لفظ تو اس کو برا نہ مانیں، کوشش اس بات کی کریں کہ اس کے الفاظ میں ہمارے لیے کیا کوئی ایسی صورت نکلتی ہے کہ ہم اپنی زندگی کو بہتر بنا سکتے ہیں. اگر نکلتی ہے تو بنانے کی کوشش کریں. ایک عرب عالم نے اپنی ایک کتاب میں ایک واقعہ لکھا. ایک بار صبح صبح میرے پاس ایک فون آیا، میں نے فون سنا، آواز آ رہی تھی کہ شیخ یہ بتائیے خودکشی کے بارے میں اسلام کا کیا حکم ہے. صبح کا وقت اور اچانک آواز خودکشی کے بارے میں آ رہی ہے، ان کو بھی ذرا تعجب ہوا. پلٹ کر انہوں نے کہا کہ بات سمجھ میں آئی نہیں، آپ کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ پوچھنے والے نے کہا کہ شیخ سوال تو میرا بہت واضح ہے، اس میں سمجھنے کی کوئی بات ہے نہیں، میں خودکشی کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہوں، اسلام کیا کہتا ہے خودکشی کے بارے میں؟ شیخ نے اندازہ لگایا شاید یہ نوجوان اپنی زندگی سے مایوس ہو چکا ہے، اس کو مایوسی سے نکالنا چاہیے، نہ یہ کہ مایوسی کے اندھیروں میں دھکیل دینا چاہیے. ہنستے ہوئے فرمایا نوجوان خودکشی تو اسلام میں بہت پسندیدہ عمل ہے، مستحب ہے. ادھر سے آواز آئی کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ شیخ نے کہا ہاں خودکشی تو پسندیدہ اور مستحب عمل ہے. سوال کا جواب تو ہو گیا لیکن وہ حیران ہے. اور یہی لمحہ تھا جو اس نوجوان کی زندگی کو سدھارنے کے لیے کامیاب اصول بتا سکتا تھا. شیخ نے کہا نوجوان اگر تم چاہو تو ہم تمہیں خودکشی کے بارے میں اچھا طریقہ بتا سکتے ہیں. تم خودکشی کرنا چاہتے ہو؟ خودکشی بہت اچھا کام ہے. نوجوان حیران ہے، پوچھا کیا کرتے ہیں، کہاں رہتے ہیں؟ کہنے لگا کیا بتاؤں، میں زندگی سے اوب گیا ہوں، زندگی میں ناکامیاں اس قدر میرے حصے میں آئی ہیں کہ میں اب زندہ رہنا نہیں چاہتا، کوئی مجھ سے پیار نہیں کرتا، ملازمت ڈھونڈتے ڈھونڈتے پریشان ہو گیا ہوں، دفتر دفتر، کمپنی کمپنی، گھومتے گھومتے پریشان ہو کر اب میں یہ سوچنے لگا ہوں کہ کیوں نہ میں خودکشی کر کے اپنی زندگی کو ختم کر لوں. اس کی بات اچھی طرح سے سنی اور سننے کے بعد پھر اس کو اچھا اور نیک مشورہ دیا، تم کیا کر سکتے ہو اور زندگی کو کیسے کامیاب بنا سکتے ہو. دیکھیے ایسے حالات، ایسے حادثات ہماری زندگی میں بھی بہت سارے آتے ہیں. بہت سارے لوگ مایوسی میں اسی انداز کی باتیں کرتے ہیں، آپ کے پاس بھی آتے ہوں، آپ کے آس پاس کچھ ایسے لوگ رہتے ہوں گے جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، مایوس، زندگی سے نا امید، ادھار اور قرض پیسہ لے کر لگا دیا اور واپسی کی کوئی امید نہیں ہے اور اس سے مایوس ہو کر وہ سوچ رہے ہیں کہ خودکشی سب سے بہتر راستہ ہے. لیکن کیا یہ راستہ ہے؟ یہ تو کائرتا ہے، بزدلی ہے، اس سے بڑی بزدلی اور ناکامی اور کیا ہو سکتی ہے؟ زندگی جیسی بیش قیمت چیز کو آپ اس طرح سے ختم کر دیں، کیا اسلام اس کی اجازت دے سکتا ہے؟ ہرگز نہیں. اسلام نے سختی کے ساتھ
خودکشی کو روکا ہے اور یہ مژدہ سنایا ہے. اگر کسی آدمی نے اپنی زندگی خودکشی کے ساتھ ختم کی, پھانسی لگا لی, ریل کے نیچے آ گیا, اونچائی سے زمین کی طرف کود گیا, کسی بڑی نہر ندی نالے میں چھلانگ لگا دی, یا چاقو سے اپنی کوئی رگ کاٹ لی, کوئی بھی طریقہ اختیار کیا, قیامت کے دن اللہ رب العزت کے یہاں سے اس کے لیے یہی عذاب متعین ہوگا اور ہمیشہ وہ اسی عذاب و اذیت میں زندگی گزارے گا, موت نہیں آئے گی. اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے, تو مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے؟ تو مر جانا زندگی کا حل نہیں ہے, مایوس ہو جانا یہ بزدلی ہے. ہمت اور حوصلہ رکھنا, زندگی کی گاڑی کو آگے لے جانے کے لیے جد و جہد کرنا, یہی حقیقی زندگی ہے. ایک بار ہم اٹھے چلے گرے تو کیا دوبارہ اٹھنا اور چلنا چھوڑ دیں گے؟ نہیں. ہم دیکھتے ہیں چونٹی ایک دانہ اپنے وزن سے زائد دانہ کھانے کا کوئی سامان لے کر دیوار پہ چڑھتی ہے اپنے بل تک جانے کے لیے, گر جاتی ہے, دانہ نہیں چھوڑتی, پھر سے چڑھتی ہے, تھوڑا اوپر چلی جاتی ہے, پھر گر جاتی ہے, دانہ نہیں چھوڑتی, بار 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 اسی عمل سے ہو کر گزرتی ہے لیکن آخر کامیاب ہو جاتی ہے, اپنے بل تک پہنچ جاتی ہے, کامیابی کی تاریخ رقم کرتی ہے. ایک چونٹی, ایک معمولی سا کیڑا, اگر اس کے اندر اتنی ہمت ہے, اتنا حوصلہ ہے, بار بار کوشش کرنے ناکام ہونے کے باوجود ہمت نہیں ہارتی, تو انسان ہمت ہار جائے, خودکشی کر لے, جان دے دے, یہ انسان کے لیے کسی بھی طرح درست نہیں ہے, بہت بڑی بزدلی ہے. خوبصورت زندگی کو اس انداز سے گزارنے کی بات سوچنا تین باتوں کو بتاتا ہے. یہ آدمی حوصلہ کھو چکا ہے, یہ آدمی ذہنی مریض ہے, تیسری بات اس کا ایمان کمزور ہے. اگر ایمان اس کا مضبوط ہوتا اور اس کو یقین ہوتا کہ میرا رب مجھے راستہ دکھائے گا تو یہ اپنی زندگی کو ختم نہ کرتا, لیکن اس کا ایمان پکا نہیں ہے, پختہ نہیں ہے, اس لیے حوصلہ ہار گیا. ضرورت ہے ایمان کو مضبوط کرنے کی, اللہ پر بھروسہ اور توکل رکھنے کی, زندگی کو خوشگوار بنانے کے لیے ہمیشہ کوشش کرتے رہنے کی, ہمت نہ ہارنے کی. جو زندگی کا دوسرا اصول ہے, ہمت نہ ہاریے, کوشش کرتے رہیے اور کسی بھی کام کو چھوٹا خیال مت کیجیے. چھوٹے کام سے ابتدا کیجیے, آگے جائیے اور آگے جائیے اور آگے جائیے, اور آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ ایک دن آپ کامیاب ہو جائیں گے, اور یہ کامیابی آپ کو ایک دن وہ خوشگوار لمحات عطا کرے گی کہ جس سے آپ کی ساری تکلیفیں, ساری پریشانیاں فراموش کر دیں گے, سب بھول جائیں گے. کیا ہوا, کیسے ہوا, کن تکلیفوں اور پریشانیوں سے میں یہاں تک پہنچا. زندگی میں جن لوگوں نے بڑا نام کمایا, وہ سیاسی ہوں یا عسکری, عالم ہوں یا فاضل, تاجر ہوں یا بیوپاری, اگر آپ ان کی گزشتہ زندگی کو دیکھیں گے تو اکثریت ایسے لوگوں کی آپ کو نظر آئے گی جو کسی زمانے میں بہت دشوار زندگی گزار رہے تھے, بڑے سنگھرش کے بعد, بڑی جد و جہد کے بعد, بڑی کوششوں اور محنتوں کے بعد اللہ رب العزت نے ان کی زندگی کو خوشگوار زندگی میں تبدیل کیا, اور آج وہ ہزاروں لوگوں کا خیال رکھتے ہیں, ان کو روزگار فراہم کرتے ہیں, اور ہزاروں نہیں لاکھوں کروڑوں لوگ جب ان کا نام لیتے ہیں تو عزت اور احترام کے ساتھ لیتے ہیں. یاد رکھیے, زندگی کو خوشگوار بنائیے, ہمت نہ ہاریے, حوصلہ نہ ہاریے, کوشش کرتے رہیے, ایک دن آپ کی زندگی کامیاب ہو جائے گی. پھر ملتے ہیں نئے اصول کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.